ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ مجھے سپریم کورٹ کا ایک ججمنٹ دیا گیا اور وہ ججمنٹ آپ بھی یاد رکھیں، اور مضبوطی کے ساتھ اگر کوئی کہتا ہے جج یا کوئی وکیل یا کوئی پڑھا لکھا انسان تو آپ جواب دیجیے۔ سپریم کورٹ کے اندر ایک معاملہ آیا کمکھیا مندر کا، یہ کمکھیا آسام میں ہے، آسام کے تاریخی اور بڑے مندر کا معاملہ آیا جو پہاڑوں کے اندر۔ اس مندر کا معاملہ یہ ہے کہ وہاں جو بڑا پجاری ہے اس کا الیکشن ہوتا ہے، اور مندر سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں، جو قبیلہ ہے، اس کے مرد ووٹ دیا کرتے ہیں کہ پجاری فلانا ہو، باقاعدہ ووٹنگ ہوا کرتی۔ سپریم کورٹ میں معاملہ آیا، اس سے پہلے ہائی کورٹ، اس سے پہلے لوور کورٹ میں چل چکا تھا۔ عورتوں نے یہ مطالبہ کیا کہ یہاں ووٹنگ کے اندر صرف مرد کو حق دیا گیا ہے، اور آئین ہند کے اندر اس بات کی صراحت کی گئی ہے کہ اس ملک میں مرد اور عورت کے درمیان جنس کی بنیاد پر کوئی فرق نہیں کیا جائے، اس لیے عورت کو بھی ووٹ دینے کا حق دیا جائے۔ بحث چلی سپریم کورٹ، لمبی بحث چلی، دونوں طرف سے دلائل دیے گئے جو قاعدہ ہوتا ہے کورٹ کا۔ سپریم کورٹ نے جو ججمنٹ دیا وہ یہ دیا کہ اس مندر کی تقریباً 1000 سال کی روایت ہے، یہ بھی میں بتاؤں گا، مندر کی روایت ہے، کوئی لکھا ہوا پروانہ نہیں ہے، زبانی ایک چیز چل رہی ہے، عمل میں ایک چیز آ رہی ہے۔ ہمارے یہاں 1400 سال کی روایت لکھی ہوئی، یہاں زبانی کاروبار۔ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ مردوں کا ووٹ دینا یہ ریلیجیس پریکٹس ہے، اس لیے سپریم کورٹ اس کے اندر مداخلت نہیں کرے اور مردوں کو ووٹ دینے کا حق باقی رہے گا۔ اب فلا بتائیے آپ یہ دورنگی ہے یا نہیں، بات سخت ہے میں جانتا ہوں، لیکن آپ کریں، میں کہوں بھی نہیں، کیا معاملہ ہے؟ آپ کر رہے ہیں دورنگی تو میں انگلی رکھ کے بتا نہیں سکتا ہوں کہ دورنگی ہو رہی ہے۔ مثال سامنے، 1000 سال کے پریکٹس کو آپ نے کہا ریلیجیس پریکٹس باقی رکھا، 1400 سال کے سیمنٹڈ پریکٹس کو آپ نے ہوا میں اڑا دیا۔ یہ دورکی ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے اندر، اور میں پوری توانائی سے کہتا ہوں، اور میں مختلف معاملات کو فیس کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں یہ کہتا رہوں گا کہ سپریم کورٹ نے مسلم لا کو دفن کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا، ورنہ سپریم کورٹ کی دوسری نظیر موجود ہے۔ یہ حالات ملک کے ہیں، حکومت کا انداز آپ کے سامنے ہے، آپ اور ہم اس کو بھگت رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے فیصلوں میں جو فرق و فاصلہ ہے اس کو جاننے والے جان رہے ہیں، بحث کرنے والے اس پر جائزہ لے رہے ہیں اور بحث کر رہے ہیں، اور اسی کے درمیان ایک فیصلہ آ گیا کہ ہم جنسی جائز۔ اب بھلا بتائیے یہ کون سی بات ہو گئی؟ ہماری عدالتیں کیا کر رہی ہیں اور کس سمت میں جا رہی ہیں؟ چیز بڑی تشویش کی ہے۔ ملک کی عدالت عالیہ کے اندر 4 زوجہ کے سلسلے میں کیس موجود، اور اب اس کی بحث چلے گی۔ مجھ سے ایک جج صاحب نے پوچھا
کہ مولانا صاحب آپ کا اشرار اس پر کیوں ہے, چار بیوی پر اشرار کیوں ہے؟ ہم نے کہا کہ نہیں میرا اشرار نہیں ہے, وہ تو اوپر ہی سے چلا رہا. لیکن آپ یہ بتائیے کہ آپ کو انکار کیوں؟ اصل تو معاملہ چیزوں کے اندر اقرار ہے. اگر آپ کو انکار ہے تو انکار کیوں ہے آپ کو؟ جب آپ 15-1 ہری مرچ ہم نے لگا دی, ہم نے کہا کہ جب ایک بیوی رکھنے اور 10 آشنائیوں کی اجازت ہے, 10 آشنائیوں کی اجازت ہے, ایک بیوی رکھیے اور 10 آشنائیاں آپ کی ہو, سب کو ایک ایک کمرہ دے دیجیے ہوسٹل کے اندر, اور ان سے جنسی تعلقات قائم کیجیے, سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ یہ جائے.
ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم، پرسن اللہ نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم، پرسن اللہ